حاضرین، دیوان عام کے اس غیر ترے مشاعرے کی ابتدا ضلع سبحانی کے کلام معجز نظام سے کی جاتی ہے۔ نہایت ادب کے ساتھ گوشے دل سے سماعت فرمائیے۔ نہیں عشق میں اس کا تو رنج ہمیں کہ قرار و شکیب ذرا نہ رہا، غم عشق تو اپنا رفیق رہا، کوئی اور بلا سے رہا نہ رہا۔ نہ تھی حال کی جب ہمیں اپنے خبر، رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر، پڑی اپنی برائیوں پہ جو نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا۔ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا۔ حاضرین، اب شمع محفل عالی جناب مفتی صدر الدین خان آزودہ کے سامنے لائی جا رہی ہے۔ حضرت آزودہ کا کلام ملاحظہ فرمائیے۔ اجازت مطلب کرتا ہوں۔ نالوں سے میرے کب تہو بالا جہاں نہیں، نالوں سے میرے کب تہو بالا جہاں نہیں، کب آسمان زمین، زمین آسمان نہیں، کہتا ہوں منہ سے کچھ میں نکلتا ہے منہ سے کچھ، کہتا ہوں منہ سے کچھ میں نکلتا ہے منہ سے کچھ، کہنے کو یوں تو ہے کہ زبان زبان نہیں۔ جناب لالا بال مکند حضور، نہ پاؤں میں جنبش نہ ہاتھوں میں طاقت، جو تو کھینچے دامن ہم اس دل ربا کا۔ سر راہ بیٹھے ہیں اور یہ صدا ہے، سر راہ بیٹھے ہیں اور یہ صدا ہے کہ اللہ حوالی ہے بے دستو حضرت حکیم مومن خان مومن۔ اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، رنج راحت فضا نہیں ہوتا۔ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، سبحان اللہ، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، جب کوئی دوسرا نہیں۔ حاضرین، اب جگر تھام کے بیٹھو، میری باری آئی۔ شمع محفل خاقانی ہند ملک الشعرا شیخ ابراہیم غوث استاد شاہ کے سامنے لائی جا رہی ہے۔ ہم گوش ہو کر سنیے۔ مطلع کیا ہے پیر مرشد؟ ارشاد، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ سبحان اللہ، ہم نہیں وہ
जो करें खून का दावा तुझसे, हम नहीं वो जो करें खून का दावा, हम नहीं वो जो करें खून का दावा तुझसे, बल्कि पूछेगा खुदा भी तुम कर जाएंगे। सुभान अल्लाह उस्ताद। जनाब मिर्जा असदुल्ला खान, यानी मिर्जा नौशा अल मतखल्लुस बा गालिब। लो साहिबो, मैं भी अपनी भैरवी अलापता हूँ। इरशाद। हाँ भाई, तुम भी शुरू करो अपनी शाम कल्याण। मतला अर्ज है। फरमाइए। है बस के हरे कुन के इशारे में निशान और, है बस के हरे कुन के इशारे में निशान और, करते हैं मोहब्बत तो गुजरता है गुमा और। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या प्यारा मतलब ऐसा सुनाया। सुभान क्या कहने हो यारब, न वो समझे हैं न समझेंगे मेरी बात, यारब न वो समझे हैं न समझेंगे मेरी बात, दे और दिल उनको जो न दे मुझको जुबान। बहुत खूब बहुत खूब। क्या ना कदरदानों की महफिल है। और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे हैं, और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज बयां और, हम ये खुद सिताई नहीं सुनना चाहते। मैं इसमें दरबार की तौहीन है मेरा तमाशा, और मेरी तरह का ख्याल आपको नहीं, दरबार को नहीं, मैं चला।